अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, क्या हाल है। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। आज का हमारा क्वेश्चन है ख्वाजा मीर दर्द पे। ठीक है, और हम लोगों ने 4 क्वेश्चन कर लिए हैं। 4 क्वेश्चन टोटल कर लिए हैं और ये 4 क्वेश्चन ही पेपर के लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और एक क्वेश्चन हम लोगों ने चॉइस पे छोड़ दिए हैं, वो ना भी करेंगे तो इट्स ओके। हम लोगों के पास 4 क्वेश्चन हैं, हम लोगों ने 2 क्वेश्चन पेपर में अटेम्प्ट करने होते हैं और 4 क्वेश्चन हम लोगों ने कर लिए। आज का क्वेश्चन है हमारा ख्वाजा मीर दर्द। ख्वाजा मीर दर्द भी इम्पॉर्टेंट है और हम आज इसके बारे में पढ़ेंगे। ख्वाजा मीर दर्द की शायरी, क्वेश्चन ऐसे आ सकता है, ख्वाजा मीर दर्द की शायरी हकीकी पर मबनी है या मजाजी पर? तरदीद कीजिएगा या तायीद करें। क्वेश्चन लिखते वक्त हम लोग लिखेंगे ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इससे जीने के हाथों मर चले। क्वेश्चन लिखते वक्त हम लोग पहले एक शेर लिख लेंगे, फिर साथ में हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। ख्वाजा मीर दर्द का नाम ख्वाजा मीर था, ख्वाजा मीर उनका नाम था और इनका तखल्लुस दर्द था। आपके वालिद का नाम मीर नासिर था और उनका तखल्लुस अंदलीब था। इनके वालिद का नाम तखल्लुस अंदलीब था। ख्वाजा मीर दर्द ने 15 साल की उम्र में रिसाला इसरातुल सलात निकाला। कौन सा रिसाला निकाला था? इसरातुल सलात निकाला। ख्वाजा मीर दर्द को मौसीकी में भी महारत हासिल थी। आपका हिजों से कोई तल्लुक़ नहीं था। आपने इसरातुल सलात में नमाज के 7 फ़राइज़ बयान किए और हर अरकान को सर का नाम दिया। ख्वाजा मीर दर्द के यहाँ जैसा तौसफ़ पाया जाता है, ऐसा तौसफ़ किसी और शायर में नहीं पाया जाता था। दर्द का दीवाने दर्द 1752 से 1759 में मुरतब हुआ। जग में आकर इधर उधर देखा, तू ही आया नज़र जिधर देखा। आपको एक सूफ़ी शायर माना जाता था। आप छोटे बहर के शायर थे। आपका दीवान 1500 अशार पर मुश्तमिल था, जिसमें ज़्यादातर गज़लें शामिल थीं। ख्वाजा मीर दर्द के तो असम में दरवेशी का उनसर था। सिलसिला नक्शबंदिया से इनका ताल्लुक़ था। मीर का अहद दर्द, तकलीफ़ और मुसीबतों से भरपूर था। समाजी कदरें ज़वाल पज़ीर भी थीं। दहली हमलों की ज़द में थी। निज़ाम ज़िंदगी बर्बादी की तरफ सफ़र कर रही थी। सल्तनत के टुकड़े टुकड़े हो चुके थे। लोग ज़िंदगी की उम्मीद हार चुके थे और ख्वाजा मीर दर्द ने अल्लाह से उम्मीद लगा ली और अल्लाह ताला से मोहब्बत की, और फिर इसी तरह से ज़िंदगी की मुश्किलें आसान होती गई और इनके लिए हर तरफ से अल्लाह की कुदरत दिखाई दी। इन्हें हर तरफ से अल्लाह ताला की कुदरत दिखाई दी, क्योंकि उन्होंने अल्लाह से उम्मीद लगा ली थी और उनकी हर मुश्किलें आसान हो गई। इसलिए कहा जा सकता है कि इनका कलाम तअस्सुफ़ के रंग में डूबा हुआ था। दर्द एक सूफ़ी शायर थे और सूफ़ी के दिल में कायनात के बारे में बहुत से सवालात जन्म लेते हैं और वो कायनात के इसरार मौजू को समझने के लिए सवालात का सहारा लेता है। और सूफ़ी शायर दिल से पाक होता है और वो अल्लाह से मोहब्बत करता है। सूफ़ी शायर दिल से सहारा लेता, अक्ल से सहारा नहीं लेता, क्योंकि अक्ल ज़ाहिरी होती है। सूफ़ी शायर दिल से पाक होता है, वो दुनियावी कामों से पाक हो जाता है। दुनिया की लालच, हसद, कत्ल गारत से पाक हो जाता है, वो दुनियावी कामों से बेखबर हो जाता है। तुझको जो यहाँ जलवा फरमा ना देखा, बराबर है दुनिया को देखा ना देखा। सूफ़ी अल्लाह तबारक ताला का कर्ब हासिल करने के लिए इबादत और रियाज़त करता है। वो अपने दिल को दुनियावी ख्वाहिशात से पाक रख कर तअस्सुफ़ की मंजिलें तय करता है। आम मंजिल में अल्लाह ताला की वहदानियत, इसकी हाकमियत और इसके हय्युल क़य्यूम होने की सिफ़त को तस्लीम किया जाता है। इस लिहाज से ख्वाजा मीर दर्द आम उर्दू गज़ल के साथ साथ मुकम्मल तौर पर वाबस्ता हैं। जहाँ तक वहदुल वजूद और वहदुल शहूद के नज़रियात का ताल्लुक़ है, ख्वाजा मीर दर्द चूँकि सिलसिला नक्शबंदिया से ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए वहदतुल शहूद को आम लोगों के लिए, वहदुल वजूद को ख़ास के लिए समझते हैं। ख्वाजा मीर दर्द के नज़दीक इन दोनों नज़रियात का महासिल नतीजा एक ही है। दोनों में दिल मसवा से खाली होता है। नज़र मेरे दिल की पड़ी दर्द किस पर, जिधर देखता हूँ इधर तू ही तू है। ख्वाजा मीर दर्द बाअमल सूफ़ी थे।
اس لیے ان کے نقادوں نے زیادہ تر ان کے عشق حقیقی کے بارے میں ہی لکھا ہے۔ اگر خواجہ میر درد کی غزل کا مطالعہ کریں تو اس میں حقیقت اور مجاز باہم ملتے جلتے دکھائی دیتے ہیں۔ ویسے بھی کہا جاتا ہے کہ عشق حقیقی کو جاننے کے لیے سب سے پہلے عشق مزاجی کو جاننا پڑتا ہے، اور مجاز کی سیڑھی سب سے پہلے جب ہم لوگ عشق حقیقی کو جانیں گے، تو اگر عشق حقیقی کو جان لیں، اگر عشق مزاجی کو نہ جانے تو یہ ایسے بھی کہا جاتا ہے کہ عشق حقیقی کو جاننے کے لیے عشق مجازی کو جاننا ضروری ہے۔ عشق حقیقی کے تک جانے کے لیے مجاز کی سیڑھی استعمال کرنا پڑتی ہے۔ غزل کا مزاج بھی ایسا ہی ہے کہ اس میں عشق مزاجی اور عشق حقیقی دونوں رچے بچے نظر آتے ہیں۔ درد کے ایسے اشعار آسانی سے مل جاتے ہیں جس میں عشق حقیقی کی خوشبو آتی ہے۔ خواجہ میر درد کی شاعری سادگی اور سلاست پر مبنی ہے۔ وہ بات کو بہت سادہ انداز میں بیان کر جاتے تھے۔ درد چھوٹی بہر کے شاعر ہیں، اور چھوٹی بہر کے شاعر سے اچھی بات نکالنا یا اچھا شعر کہنا کی قیامت سے کم نہیں۔ آج کے اشعار میں سادگی نمایاں نظر آتی ہے۔ آپ ایسے اشعار کو سادگی اور سلاست سے بیان کرتے تاکہ قاری سمجھ سکے اور آپ کے اشعار سے لطف اندوز ہو سکے، وہ آپ کی بات کو سمجھ سکے۔ آپ نے عشق حقیقی کو انتہائی گہرائی تک جانا۔ آپ نے کہا عشق حقیقی کو جاننے کے لیے عشق مزاجی کی سیڑھی پر جانا ضروری ہے۔ عشق حقیقی کو جاننے کے لیے عشق مزاجی جاننا ضروری ہوتا ہے۔ دونوں جہاں کو روشن کرتا ہے نور تیرا، یہاں بھی ظہور تیرا، وہاں بھی ظہور تیرا۔ سوز و گداز اور درد و اثر کی جو کیفیت میر تقی میر کی شاعری میں پائی جاتی ہے، وہ میر درد کی شاعری میں نہیں پائی جاتی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میر تقی میر نے ہر صبح غموں میں شام کی۔ ان کی ذاتی محرومیوں نامرادیوں نے ان کے کلام میں ایک خاص سوز اور درد پیدا کر دیا تھا۔ خواجہ میر درد میر کی شاعری میں اگرچہ میر تقی میر جیسا سوز و گداز نہیں پایا جاتا، لیکن ان کے کلام میں سوز و گداز درد اثر سے خالی بھی نہیں ہے۔ لیکن جو ان کا تصف ہے نا، میر تقی میر اور میر درد، یہ ان دونوں کے شعر میں درد ہے، لیکن میر تقی میر کے اشعار میں زیادہ درد ہے۔ ان کے کلام میں سوز و گداز اثر کا میر درد کے کلام کی جو درد ہے اور سوز و گداز اکثر کبھی بلائی سطح میں نظر آتا ہے اور کبھی زیر سطح پہ محسوس ہوتا ہے۔ اردو غزل کا مطالعہ کرنے سے یہ بات سامنے آتی ہے کہ ہر شاعر انسان کے جذبوں یعنی خوشی غمی رویوں کا اظہار کیا جاتا ہے، کیونکہ انسانی زندگی خوشی غمی دونوں کا مجموعہ ہے۔ میر درد ایک صوفی شاعر ہیں۔ انہوں نے خوشی اور غم جس انداز میں سمجھایا اور پھر اس پر تدبر و فکر بھی کیا، اس میں شک نہیں کہ جہاں بستی ہیں تنہائیاں وہاں ماتم بھی ہوتے ہیں۔ خواجہ میر درد کہتے ہیں کہ جب انسان اس دنیا کے بکھیڑوں میں حد سے زیادہ پھنس جاتا ہے، اپنے آپ کو حرص و ہوا کا بندہ بنا لیتا ہے، پھر غم اسے اپنا بندہ بنا لیتے ہیں۔ وحدت نے ہر طرف تیرے جلوے دکھا دیے، پردے تعینات کے جو تھے وہ اٹھا دیے۔ خواجہ میر درد خوشی کو محبوب سے منسب کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اگر محبوب کا قرب حاصل ہے تو خوشیاں میسر ہیں، ورنہ غم ہی غم ہے۔ میر درد غم اور خوشی کو روحانیت کے حوالے سے دیکھتے ہیں۔ تشبیہات اور استعارات کلام میں حسن پیدا کرتے ہیں۔ در حقیقت یہ شاعری کا زیور کہلاتے ہیں۔ خواجہ میر درد نے اپنے کلام کو خوبصورت بنانے کے لیے تشبیہات اور استعارات کا ایسا استعمال کیا ہے کہ قاری ان کا لطف محسوس کرنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جب انسان کو تخلیق کیا تو پھر اپنے فرشتوں کو حکم دیا کہ اس مٹی کے پتلے کے سامنے سجدہ ریز ہو جاؤ۔ یہی عظمت انسانی ہے۔ خواجہ میر درد عظمت انسانی کے قائل ہیں۔ خواجہ میر درد کے نزدیک درویش اور فقیر کا مرتبہ بادشاہوں سے بلند تر ہے۔ خواجہ میر درد کا دیوان مختصر ہے لیکن اعلیٰ معیار کا ہے۔ دہلی کی تباہی کی وجہ سے میر تقی میر اور سودا جیسے شاعر یہاں سے
چھوڑ کر چلے گئے، لیکن میر نے اپنے شہر کو نہ چھوڑنا مناسب نہ سمجھا۔ درد کی زبان میر اور سودا کی زبان ہے جو ان کے ہم اثر تھے۔ بعض محققین کا کہنا ہے خواجہ میر درد اردو ادبیات میں صوفیانہ شاعری کے بابا آدم ہیں۔ آج کا ہمارا ٹاپک کمپلیٹ ہوا، ہمارے 4 کوسچن کمپلیٹ ہوئے۔ کل ہم نئے ولاگ کے ساتھ آئیں گے، نئے ٹاپک کے ساتھ۔ کل کا ہمارا جو ٹاپک ہوگا وہ سیکنڈ پورشن پہ ہوگا، اور ہم ملیں گے نیکسٹ ولاگ کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔